جی बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप सबका बहुत शुक्रिया। जैसे आपने कल देखा, एक बार फिर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने एक किस्म का तारीख रकम किया, जहां सदर पाकिस्तान आसिफ अली जरदारी ने 7th टाइम एज अ प्रेसिडेंट एड्रेस किया है पार्लियामान को। और अगर आप स्पीच पे भी गौर करें, मेरा ख्याल में जो तकरीर किया गया वो वक्त का और पाकिस्तान का ज़रूरत है कि हम आपस के इख्तलाफात के बजाय अवाम के सोचें, मुल्क का सोचें, और जो मुआशी बहरान है, बाकी जो मसाइल हैं, अवाम को इन इशूज़ से निकालने के लिए सदर जरदारी साहब ने अपनी तकरीर में एक रोड मैप दिया कि जो इस वक्त पाकिस्तान में तकसीम और नफरत की सियासत, जो ज़ाती अना की सियासत है, उसको एक साइड पे रख के हम पाकिस्तान के लिए एक होकर इन मसाइल का मुकाबला करें। अफसोस के साथ ये है कि पाकिस्तान के अवाम इलेक्शन में जाके अपने मेंबरान के मुंतखब करते हैं। चाहे आप अपोजिशन में हो या हुकूमत में हो या इत्तेहादी हो, आपका एक किरदार होता है, एक रिस्पॉन्सिबिलिटी होता है। और जो हमारा अपोजिशन के दोस्त है, उनका कोई दिलचस्पी नहीं है कि पार्लियामान को अपना किरदार अदा करे, पार्लियामान में और पाकिस्तान के अवाम का नुमाइंदगी करते हुए उनका या इश्यूज उठाए या मसले हल करने की कोशिश करे। उनका मकसद सिर्फ एक है कि वो अपना ज़ाती सियासी फ़ायदा निकालें। जो अपने जो सियासतदान हैं, उनके जमात के, उनको एनआरओ दिलवाने के लिए, उनको रिलीफ दिलवाने के लिए वो पूरा डटे हुए हैं और कोई अवाम के लिए नहीं सोच रहे हैं। और पूरी दुनिया को एक बहुत ही बुरा, ना सदर जरदारी के लिए ना हुकूमत के लिए, अगर बुरा पैगाम गया तो उनके लिए गया जो गलत तरीके से एहतजाज का अल्फाज में इस्तेमाल भी नहीं करना चाह रहा हूँ, इसलिए वो एहतजाज नहीं था। जमहूरी तरीके से होता है कि आप एहतजाज करें, लेकिन जब आप गाली गलोच पे उतर आए, जब आप सीटियां बचाने शुरू कर दे, तो ये ना पार्लियामान का तरीक़ेकार है, ना किसी भी जो मैच्योर सोसाइटी होता है, उन सोसाइटीज़ में इस किस्म के वाक़ये नहीं होते। तो एक बार फिर जहाँ सदर जरदारी ने एक किस्म का तारीख रकम किया, वहाँ हमारे अपोजिशन ने, दोस्तों ने बदकिस्मती से ऐसे तारीख रकम किए हैं अपने लिए, जिसकी नतीजे में आज स्पीकर नेशनल असम्बली को एक ऐसे कदम उठाना पड़ा जो हम ज़ाती तौर पे तो प्रेफर करते कि ऐसे वक्त नहीं आता, ऐसे मौका नहीं आता कि वो मजबूरन ऐसा इक़दामात उठाना पड़े जिससे दो हमारा हाउस के जो मेंबर्स हैं उनको सस्पेंड किया गया। मगर ये ज़रूरी था कि हम एक प्रेसिडेंट सेट करें कि पार्लियामान में जो रूल्स हैं, जो जिस दायरे में हमें काम करना चाहिए, उस दायरे में रह के काम करें। तो हम अपोजिशन को वेलकम करते हैं, अपोजिशन की तनकीद को वेलकम करते हैं, मगर उस दायरे से बाहर जाके जब कोई, चाहे वो अपोजिशन की तरफ से हो या हुकूमत की तरफ से, तो स्पीकर साहब ने आज एक प्रेसिडेंट सेट किया कि वो एक्शन लेगा। उम्मीद ये है कि इसके बाद बेहतरी आएगी और हम अपने अपने रोज अदा करें। आप सबका उठाया दोनों तकरीबात के दरमियान जो है वो अपोजिशन की जानिब से शदीद नारेबाजी की गई। जो प्रेसिडेंट साहब का खिताब था उसमें डिप्लोमेट्स मौजूद थे बड़ी तादाद में और मेहमान आए हुए थे। तो आप क्या समझते हैं कि ये अपोजिशन का जो रवैया है, इसको कैसे बेहतर किया जा सकता है? क्या दोनों जानिब से पार्टियों को बैठना पड़ेगा? दूसरा ये बताएं कि हालिया बारिशों से जो नुकसान हो रहे हैं, इसके ऊपर क्या राय रखते हैं आप? किस तरह से हुकूमत को अब जो ये नुकसान हैं उनका अदाला करना चाहिए? जहाँ तक आसफा बीबी की स्वेरिंग इन थी, बहुत अफसोस की बात है कि किसी की, बहुत से ओथ्स हुए हैं अपोजिशन के, हुकूमत के, किसी ने ऐसे कोई शोर शराबा नहीं किया। मगर ये वाज़ेह नज़र आ रहा है कि जो अपोजिशन के मेंबर्स हैं वो आसफा बीबी से डरते हैं, एक नहत्ती लड़की से इतना खौफ ज़दा है कि वो आसफा बीबी की जो ओथ सेरेमनी है वो भी बर्दाश्त नहीं कर सके। और अब आगे उनको लग पता चाहेगा कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इन किस्म की जो उनकी जो बुलिंग टैक्टिक्स है उनमें हम नहीं आते। हम तो हमारे 3 नस्लों से हम ये सियासत करते आ रहे हैं, और हम जबकि आमरों के मुकाबले करते आ रहे हैं
جنرل ضیاء اور جنرل مشرف جیسے آمروں کے مقابلے کرتے آ رہے ہیں، تو یہ جو جنگل کے بندر ہیں ان سے ہم نہیں ڈرتے، اور ہم اپنے سیاست سے جمہوری انداز میں ان کا بھی مقابلہ کریں گے، اور ہر وہ قوت جو جمہوری دشمن ہے، جو پارلیمان کو انڈرمائن کرنا چاہ رہے ہیں، جو یہ ایکشنز کر رہے ہیں، جو ان کا کردار ہے، اس سے ان کا وہ پارلیمان کا وقار کو انڈرمائن کیا جا رہا ہے، اس کو ہم سپورٹ نہیں کریں گے اور ڈٹ کے مقابلے کریں گے، پیچھے نہیں ہٹیں گے، ڈریں گے۔ آپ نے جو ڈپلومیٹس کی بات کی، آپ نے صحیح بات اٹھایا کہ پاکستان کا کسی بھی سیاسی جماعت کو اپنا سیاست تو آپ کا حق ہے، آپ سیاست کریں، لیکن جب پاکستان کی باہر کی بات آتا ہے، پاکستان کی ڈپلومیسی کی بات آتا ہے، فورن پالیسی کی بات آتی ہے، تو ہمیں سب ایک ہونا چاہیے۔ اور جب تمام ڈپلومیٹس موجود تھے صدر کے ایڈریس میں، اب وہ جا کے اپنے ملک کو وہ سائفر بھیجیں گے کہ کیا کیا ہو، تو جہاں وہ حکومت کی پالیسیز کی بات کریں گے وہاں وہ اپوزیشن کی تنقید کرتے ہوئے کہیں گے کہ ان کا کردار ایسا تھا۔ تو میں نہیں چاہوں گا کہ ایون اگر آپ اپوزیشن سے تعلق رکھتے ہو تو میں چاہوں گا کہ دنیا بھر میں پاکستان کا جو اپوزیشن کے سیاستدان ہیں ان کے لیے اس قسم کی جو میسج کل کیا وہ مناسب نہیں تھا۔ جہاں تک بارشوں کا نقصان ہے، یہ بہت اب جس طریقے سے موسمی تبدیلی میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے، ساتھ ساتھ یہ نقصان بڑھتا جا رہا ہے، اور آپ نے دیکھا کس طریقے سے پچھلے 1-2 دن میں جو یونائٹڈ عرب ایمریٹس میں طوفان آیا، اور جس طریقے سے ماڈرن ترین معاشرے میں جو نقصان ہوا وہ آپ کے سامنے ہے۔ تو پاکستان ایک انڈر ڈیولپڈ نیشن ہے، یہاں جو نقصان ہوتا ہے اس کا بھی ہم اپنے محدود وسائل میں سے کوشش کرتے ہیں کہ عوام کو ریلیف پہنچائیں، مگر ٹائم کے ساتھ یہ جو نقصان ہے یہ بڑھتے جا رہے ہیں۔ 2022 میں جو سیلاب آئے اس میں جو نقصان ہوا ہم کوشش کر رہے ہیں، چاہے وہ تعلیمی ادارے ہوں، 50% سندھ کے تعلیمی ادارے اس ایک سیلاب میں ان کو نقصان پہنچایا گیا۔ جو 20 لاکھ گھر ہم بنا رہے ہیں ان خاندانوں کے لیے جن کے گھر کو نقصان پہنچایا گیا، مگر ہمیں اپنا پورا جو ڈیولپمنٹ، چاہے وہ صوبائی کا ہو چاہے وہ وفاق کا ہو، ڈیولپمنٹ اسٹریٹجی کو اب چینج کرنا پڑے گا، اور ہمارا تمام انفراسٹرکچر ڈیولپمنٹ کو کلائمیٹ ریزیلینٹ اور کلائمیٹ فرینڈلی بنانا پڑے گا، تاکہ آنے والے نسلوں کو ہم اس قسم کی تباہی سے بچا سکتے ہیں۔ اور صدر زرداری صاحب نے بھی موسمی تبدیلی کے بارے میں اپنے صدارتی خطاب میں ایک واضح پیغام دیا تھا۔ جی چکوال کا سونیا، آپ سوال سر، آپ وزیر خارجہ بھی رہ چکے ہیں، پچھلے دنوں ہم نے دیکھا تھا کہ سعودی عرب کے وزیر خارجہ بھی آئے تھے، تو دیکھا جائے تو پاکستان میں معیشت کا ایک پازیٹیو ویو ہم کہہ رہے ہیں کہ آنا شروع ہو گیا ہے، لیکن دوسری جانب ہم دیکھ رہے ہیں کہ اپوزیشن جو ہے انہوں نے پروٹیسٹ کی کال بھی دی ہوئی ہے، جیسے کل انہوں نے ایک حالات پیدا کر دیے تھے۔ تو آپ کو کیا لگتا ہے، کیونکہ 2014 کی بات کریں تو تب بھی چائنا کے وزیر اعظم نے آنا تھا، لیکن اسی طرح پروٹیسٹ ہوئے تھے تو انہوں نے کینسل کر دیا تھا، تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ اگر اسی طرح کی صورتحال رہی تو ہمارا جو انٹرنیشنلی ریلیشن ہے وہ کہاں تک کیسے جائیں گے؟ جہاں تک سعودی عربیہ کا وزیر خارجہ کا دورہ ہے، میں سمجھتا ہوں کہ کامیاب ترین دورہ رہا ہے، اور جو پاکستان میں انویسٹمنٹ اپرچونٹیز ہے انشاءاللہ تعالی اس میں سعودی عربیہ کا ایک بڑا کردار ہوگا، اور پورا پاکستان میں ان کا ارادہ ہے کہ وہ انویسٹ کرے، جس کے نتیجے میں پاکستان کے عوام کو روزگار کے مواقع ملیں گے اور ہمارا معیشت کو فائدہ ہوگا۔ اور اب یہ ہمارا قومی ذمہ داری ہے، چاہے وہ آپ حکومت میں ہو، حکومت کے اتحادی ہو یا اپوزیشن میں ہو، کہ جب بھی کوئی فورن ڈیلیگیٹ آئے آپ ان کو ویلکم کریں۔ آپ کو یاد ہوگا کہ جب سعودی عربیہ کا کراؤن پرنس آیا تھا تو خان صاحب وزیر اعظم تھا تو وہ اس کا گاڑی بھی چلا رہا تھا، لیکن اب افسوس کی بات یہ ہے کہ اس وقت جب سعودی عربیہ کا وزیر خارجہ پاکستان میں موجود تھا تو تب پی ٹی آئی کا ایک سیاستدان نے ایک بار پھر ایک غلط جھوٹا الزام سعودی عربیہ پہ، سعودی عربیہ کی قیادت پہ لگایا، اور کہا کہ یہ لوگ بھی خان صاحب کو ہٹانے کے سازش میں ملوث تھے۔ اس بیان کا ہم نہ صرف مذمت کرتے، مگر یہ جو بچکانہ سیاست ہے پی ٹی آئی کا،
کہ وہ کبھی کبھار ابھی اپنا ایک ممبر کو آگے کرتے ہیں، ان سے متنازع بیانات دلوا دیتے ہیں، اور پھر جب پاکستان کے عوام سے سخت رد عمل آتا ہے پھر وہ اس بیان کو ڈس اون کرتے ہیں۔ اس قسم کی دوگلی سیاست اور دوگلی ٹو فیس سیاست نہیں چل سکتا، اور پاکستان تحریک انصاف کو ذمہ داران بیانات دینا چاہیے۔ یہ جو جھوٹ کے مبنی سیاست جو خان صاحب نے شروع کیا، اس سے نہ صرف پی ٹی آئی کو نقصان ہو رہا ہے مگر پاکستان کو، پاکستان کا خارجہ پالیسی کو اس طریقے سے نقصان ہوگا کہ ہم نے ہمیشہ سعودی عربیہ کو یا جو بھی ہمارے فورن پارٹنرز ہیں، ایسے نہیں ہوتا ہے کہ کسی ایک جماعت کا تعلق ہے سعودی عربیہ سے، یہ پاکستان کا تعلق ہے سعودی عربیہ سے، اور تمام سیاستدانوں کو، تمام سیاسی جماعتوں کو اس ریلیشن شپ کو اون کرنا چاہیے، اس پہ محنت کرنا چاہیے۔ مگر آپ نے ایک اور افسوس کے ساتھ ایک نیا پریسیڈنٹ دیکھا ہے جہاں اس قسم کی حرکت ہوا ہے، اور اس کا ہم مزاحمت کرتے ہیں۔ Yesterday we saw unprecedented scenes at the National Assembly, where the National Assembly was more like the National Zoo of Pakistan. Now, amidst this, would there still be an effort or a concentrated effort from the Pakistan People's Party to go ahead and have reconciliation with the opposition? جہاں تک reconciliation کی بات ہے، not as a political party, but as the President of Pakistan, in his speech to the National Assembly, I think there was a clear message of the need for national reconciliation and unity. جہاں تک سیاسی بیانات ہے، میں نے تو جب سے الیکشنز ہوئے ہیں ہمارا 3 جو خواہشات ہے، مطالبات ہے، نیشنل چارٹر آف ریکنسیلیشن، نیشنل چارٹر دی اکانومی اور جوڈیشل ریفارمز کے حوالے سے ہم وقتاً فوقتاً اٹھاتے رہتے ہیں، اور صدر پاکستان نے بھی اس پہ زور دیا، مگر اٹ ٹیکس 2 to tango، اور جو پی ٹی آئی کا طریقہ کار ہے اس سے یہ نیشنل ریکنسیلیشن اور نیشنل یونٹی کی ایفرٹ کو بار بار دھچکا پہنچایا جاتا ہے۔ تو جبکہ صدر کے تحریر میں ایک بہت ہی ابو دا فray اور ایک نیشنل سٹیٹمنٹ کا پیغام گیا ہوگا، وہ تو پی ٹی آئی نے تو سنا ہی نہیں، تو ان کو کیا پتا۔ فرق تو ہمیں نہیں پڑتا ہے، فرق صدر زرداری کو نہیں پڑتا ہے۔ نقصان اگر اس کا ہو رہا ہے تو پاکستان کو ہو رہا ہے، پاکستان کی معیشت کو ہو رہا ہے، اور ساتھ ساتھ اس سیاسی جماعت کو بھی ہو رہا ہے جو احتجاج کر رہا ہے۔ آپ ان کے سیاسی وارث ہیں، فارغ کوالیفائڈ ہیں، سیاست میں ایک نیا آپ نے طریقہ اختیار کیا جو کہ یہاں کی روایتی سیاست سے ہٹ کے ہے، جو آپ نے پارٹی کے اندر آتے خطوط لکھے، چیزیں کی، سارا معاملات۔ اب سر آپ سمجھتے ہیں کہ سارا بوجھ جو ہے وہ عوام کی شفٹ کیا جا رہا ہے، آئی ایم ایف کے ساتھ جو ایگریمنٹس ہو رہے ہیں، آپ سیٹسفائی ہیں کہ یہ حکومت سروائیو کر پائے گی؟ دوسرا کراچی میں جو آج سوسائڈ اٹیک ہوا ہے، اس کے اوپر آپ کا کیا مقرر؟ پولیس نے ناکام بنایا؟ جہاں تک عوام کی بات ہے، میرا خیال میں یہ نہ صرف پیپلز پارٹی کی مگر ہر سیاسی جماعت کا کوشش ہونا چاہیے کہ وہ پاکستان کے عوام کو، پاکستان کے عوام کے نہ صرف مسائل حل کرے مگر کم سے کم بوجھ پاکستان کے عام آدمی پہ اور پاکستان کے عوام پہ ہو۔ پاکستان پیپلز پارٹی کی الیکشن کیمپین پہ بھی ہمارا یہ زور تھا کہ اگر آپ نے تکلیف دینا ہے تو وہ آپ امیروں کو دے اور عوام کو ریلیف دے۔ اب وزیر اعظم صاحب کی جو ابتدائی تقریر تھا اس میں یہ نظر آ رہا تھا کہ پاکستان پیپلز پارٹی کی یہ جو منشور کے پوائنٹس تھے وہ اس میں شامل تھے، اور اس پہ بار بار وزیر اعظم صاحب نے زور بھی دیا۔ اب ہمیں حکومت کو ٹائم دینا چاہیے کہ وہ اپنے نہ صرف منشور پہ مگر ابتدائی تقریر پہ عمل درآمد کرے۔ امید یہ ہے کہ حکومت یہ کوشش کرے گا کہ پاکستان کے عوام کو، غریب ترین طبقات کو ریلیف دیا جائے۔ بہت سے ایسے انسٹرومنٹس ہیں جیسے پاکستان پیپلز پارٹی نے بینظیر انکم سپورٹ پروگرام شروع کیا، امید یہ ہے کہ حکومت بینظیر انکم سپورٹ پروگرام کو فنڈز بھی دیں گے، سپورٹ بھی کریں گے تاکہ ہم میکسیمم جو ریلیف ہے اس کے تھرو بھی دے سکتے ہیں، اور اوور آل جو ان کے بجٹ آنے والا ہے امید ہے کہ آبویسلی انٹرنیشنل پریشرز ہے، آئی ایم ایف کا زور ہے، مگر جتنا بھی گنجائش ہو کوشش کرنا چاہیے کہ عوام کو، عام آدمی کو ریلیف دیا جائے۔ دوسرا آپ نے بہت جو پوائنٹ اٹھایا، ایک آج جو کراچی میں لانٹھی میں دہشت گردی کا
वाक़या हुआ वहाँ कोई फॉरेन नेशनल्स भी मौजूद थे, मगर हुकूमत सिंध के जो सिंध पुलिस है उनका किरदार की वजह से, उनकी बहादुरी की वजह से, उनकी मेहनत की वजह से शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह वो इस दहशतगर्दी के वाक़या को नाकाम करवाए। मगर ज़रूर एक रिमाइंडर है कि पाकिस्तान भर में एक बार फिर अफसोस के साथ दहशतगर्द अपने सर उठा रहे हैं, और ना सिर्फ सूबाई हुकूमतों को मगर वफाकी हुकूमतें को मिलके इनके खिलाफ एक्शन लेना पड़ेगा और इंश्योर करना पड़ेगा कि हम अपने जो हमसाए मुल्क है उनसे भी इंगेज हो, उन पे भी दबाव डाला जाए कि जो उनकी तरफ से दहशतगर्दी के वाक़े को डिक्टेट किए जाते हैं या वाक़े जो होते हैं उनके खिलाफ वो उन हुकूमतों को भी एक्शन लेना चाहिए। जब मैं वज़ीर ख़ारजा था तब भी शायद एक तो ऐसे वाक़े थे पाकिस्तान में जो कि वो ना सिर्फ दहशतगर्दी के वाक़े थे मगर फॉरेन नेशनल्स को टारगेट कर रहे थे, और इससे जो अफसोस की बात था कि ये दहशतगर्दी के वाक़े ये इनके कोऑपरेशन या कोऑर्डिनेशन या सलाहियत बैरून मुल्क से मिल रहा था। तो ये एक बहुत ख़तरनाक ट्रेंड है जहाँ आप एक मुल्क में हो के एक दूसरा मुल्क में आप एक हमला करवाए और वो भी फिर उस मुल्क में वो तीसरा मुल्क के शहरियों के खिलाफ हो। तो ये एक इंटरनेशनल डायनामिक्स होते हैं इसके। मैंने इस इशू का मुकाबला करने के लिए ट्राईपार्टाइट चीन, अफगानिस्तान और पाकिस्तान का वज़ीर ख़ारजा का इधर फॉरेन मिनिस्ट्री में हमने एक डायलॉग रखा जिसमें ऑब्वियसली बहुत से पहलू थे, लेकिन एक पहलू उसमें ये था कि जो दहशतगर्दी है इसके हम मिलके कैसे मुकाबला करना चाहिए। और आज भी इस वाक़या के बाद मेरा ख्याल में मज़ीद ज़ोर इसी किस्म के फोरम्स पे देना चाहिए कि हम मिलके कुछ दहशतगर्दी का या दहशतगर्दों का ना कोई मज़हब होता है ना कोई नेशनैलिटी होता है, ये एक माइंडसेट है, और इस माइंडसेट को मुकाबला करने के लिए तमाम ममालिक को मिलके मेहनत करना पड़ेगा। अगर हम अकेला इसी तरीके से लड़ते रहेंगे तो उसका नताइज शायद इतना मुस्बत ना हो। फैसला शामिल होने क्या फैसला है और क्या बजट के बाद ये फैसला? नहीं, ये हतमी फैसला है मेरा। मैं सवाल करने देते सर, कराची में जो दहशतगर्दी का वाक़या किरण मुकम्मल करें। दूसरा सवाल ये था कि पंजाब हुकूमत ने खैबर पख्तूनख्वा और वफाक की कीमतों को कम किया गया है। क्या कीमतों का कम किया गया? रोटी की कीमत में कमी, और वो एक जो पब्लिक की डिमांड है उसके अकॉर्डिंगली। तो बलूचिस्तान और सिंध में आपकी हुकूमत है, तो क्या वहाँ पे सूबाई हुकूमतों को आप इस तरह के ऑर्डर्स करेंगे कि वो मिलके वहाँ पर इस तरह? मेरा नहीं ख्याल कि रोटी की कीमत में कोई कमी हुकूमत के कोई कदम से इस तरीके से आया है। एक्चुअली मैं समझता हूँ कि जो फैसले इंटरिम हुकूमत ने लिए उससे कुछ नुकसान ना सिर्फ हमारे अपने मुल्क के किसानों को मगर हमारा ओवरऑल मईशत को हुआ। जो फैसला इंटरिम गवर्नमेंट में लिया गया कि हम बाहर से इंपोर्ट करेंगे गंदम को, इसके नतीजे में जो पाकिस्तान के किसान हैं उनका फसल को नुकसान हुआ है, और आपने जो एक्सपोर्ट की इजाज़त नहीं दी गई उसके नतीजे में हम ना अपना भी जो आपके किसानों ने जो फसल है जो उन्होंने पैदा किया ना उसको एक्सपोर्ट कर सकते हैं, ना जो आपका ओवर स्टॉक रहा है इंटरिम गवर्नमेंट के फैसले के नतीजे में उसको हम आगे बेच सकते हैं। तो इसके लिए हम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी तो चाहेंगे कि जो तमाम सूबाई हुकूमतें हैं वो मुल्क के किसानों को उनके एतराज़ात को ऑन बोर्ड ले और उनके जो एतराज़ात है वो दूर करे। इस वक्त एक तो जो ज़राई तंजीमें हैं किसानों के जो एतिहाद है वो सरापा एहतजाज है, और इससे पहले कि इनका एहतजाज हो जाए हुकूमत को कोशिश होना चाहिए कि इनके जो एतराज़ात है वो दूर करें। जहाँ तक महंगाई की बात है, मैं समझता हूँ कि ये खुशाइन बात है कि जब से ये हुकूमत बना है एक तो महीने से आहिस्ता आहिस्ता महंगाई का शरह कम होता जा रहा है। हुकूमत को पूरा जोर देना चाहिए
کہ پاکستان کے عوام کا سب سے اہم ایشو الیکشن کے دوران بھی یہ ظاہر ہوا ہے کہ مہنگائی ہے، اور اگر حکومت کا معاشی پالیسی کامیاب ہوتا ہے اور مہنگائی پہ وہ قابو ہو جاتے ہیں تو اس کا فائدہ ہم سب کا ہوگا۔ اگر پی ٹی آئی کی طرف سے کہیں سے NRA کی بات چلتی ہے تو پیپلز پارٹی اس کو سپورٹ کرے گی یا نہیں؟ دوسرا یہ فرما دیجیے گا کہ مولانا فضل الرحمان نے سندھ میں احتجاج کا اعلان کیا ہے، تو پیپلز پارٹی ان کو فیسیلیٹیٹ کرے گی یا؟ بالکل، ہم لوگ بھی بھیجیں گے، کھانے پینے کے اشیاء بھی بھیجیں گے۔ مولانا صاحب نے احتجاج کرنا ہے تو شوق سے احتجاج کرے، مگر وہ حقیقت پہ مبنی احتجاج ہونا چاہیے۔ اور مولانا صاحب اتنا سینئر سیاستدان ہے تو وہ پھر جو ان کو غلط انفارمیشن فیڈ کیا جاتا ہے، جو ان کے نمائندے اپنے کوٹھائیاں اپنا چیزوں کو چھپانے کے لیے مولانا صاحب کو ایک غلط امپریشن دیا جاتا ہے کہ شاید وہ الیکشن ہارے نہیں مگر دھاندلی کی وجہ سے ہارے، تو پھر جب مولانا صاحب یہ ان کا غلط بیانیہ آگے لے کے چلتے ہیں تو یہ اچھا نہیں لگتا۔ تو مولانا صاحب کو ایک انویسٹیگیشن کرنا چاہیے کہ یہ جو اس کو بتایا جا رہا ہے کیا یہ واقعی ایسے ہوا ہے یا کہیں ان کے اپنے نمائندے جو صوبائی سطح پہ ہوتے ہیں وہ اپنے کٹھائیوں کو چھپانے کے لیے مولانا صاحب کو غلط بیانی دے رہے۔ احتجاج اگر بنتا ہے مولانا فضل الرحمان صاحب کا تو وہ تو ڈی آئی خان میں بنتا ہے، وہ تو پشاور میں بنتا ہے، وہ تو گنڈپور صاحب کے خلاف بنتا ہے۔ میں تھوڑا سا کنفیوزڈ ہوتا ہوں کہ کیا مولانا صاحب سمجھتا ہے کہ لارکانوں میں ان کے امیدوار کے خلاف دھاندلی ہوا، اور اگر صاف و شفاف الیکشن ہوا تو وہ پختونخوا میں ہوا۔ اس قسم کے سیاست تو میرا سمجھ سے باہر ہے۔ آپ ضرور اس پہ انہی سے پوچھیں، میں اس پہ کام کامنٹ کر سکتا ہوں۔ چکوال کے ایک جنرل کے خلاف اس وقت تحقیقات شروع ہو چکی ہیں، فیض امین صاحب کے خلاف، تو آپ سمجھتے ہیں سر کہ دہشت گردی کے پیچھے بھی ان کی سہولت کاری ہے جو آباد کاری انہوں نے کی کے پی میں، وہی لوگ انوالو ہیں، اور اس معاملے پہ بھی تحقیقات ہونی چاہیے؟ اگر آپ نے دہشت گردی کی سہولت کاری ایک بہت سنگین الزام ہے، اور میں اس قسم کا الزام تو ایسے تو نہیں لگا سکتا ہوں۔ اگر کہیں کوئی انویسٹیگیشن ہو رہا ہے تو اس انویسٹیگیشن کے نتیجے میں جو بھی سامنے آئے گا تو اس پہ شاید کامنٹ کیا جا سکتا ہے۔ جہاں تک خان صاحب کی حکومت کا پالیسی تھا دہشت گردی کے حوالے سے، ٹی ٹی پی سے حوالے سے، ہمارے ہمسایہ ممالک کے حوالے سے، ہم تو اس وقت بھی ان ایشوز کو اٹھاتے رہے کہ جس طریقے سے پاکستان میں ہمارے جو دہشت گرد جیل میں تھے ان کو جیل سے نکالا گیا، جس طریقے سے جو دہشت گرد افغانستان میں تھے، افغانستان کی جیل سے بھی جو فال آف کابل کے بعد وہ توڑ پھوڑ کر کے باہر نکلے، ان کو دعوت دیا گیا کہ آئے پاکستان میں آپ رہے۔ وہ جس طریقے سے از خود ایک فیصلہ لیا گیا، پارلیمان کو آن بورڈ بھی نہیں کیا گیا، اور صدر پاکستان جو ہے وقت کا وہ ان کو معافیا اور پتہ نہیں کیا کیا انکنڈیشنل دلوا رہا تھا۔ ہم نے تو ایسے کوئی کنڈیشن بھی نہیں ڈالا کہ آپ ڈسارم ہو جائے، آپ توبہ کرے یا پاکستان کی آئین مانے۔ تو اس پالیسی پہ ہم اس وقت بھی تنقید کر رہے تھے، اور ہمارا یہ اب جو ماحول بن رہا ہے ڈائریکٹلی ایک کانسیکوینس ہے جو خان صاحب کی اپیزمنٹ پالیسی تھا دہشت گردوں کے لیے۔ تو اس پہ ہمیں اب ایک کلیئر سٹانس رکھنا چاہیے، اور میرا خیال میں دہشت گردوں اور دہشت گردی کے مقابلے میں اس ایشو کو سیاسی نظر سے نہ دیکھا جائے۔ پاکستان کی نیشنل سیکیورٹی کا مسئلہ ہے، لیکن ضرور اپنا پالیسیز پہ غور کیا جائے کہ چاہے وہ خان صاحب کے دور میں ہو یا کسی اور کے دور میں ہو۔ یو کانٹ ہیو اے پالیسی آف یہ کیا کہتے ہیں رننگ ود دا ہیئر اینڈ ہنٹنگ ود دا ہاؤنڈ۔ یہ دوگلی جو ہے ان کا طریقے سے نہیں چلے گا، اور اس کا نقصان آج بھی پاکستان کے عوام بھگت رہے ہیں، جہاں ہمارا فوج نے، ہمارا
पुलिस ने, हमारा अवाम ने, हमारे क़यादतों ने दहशत गर्दी में कुर्बानियाँ दे के, शहादतें कबूल करके हमने दहशत गर्दों का बैकबोन तोड़ा। उनको बिल्कुल ही, अगर आप कंपेयर करें दहशत गर्दी का वाक़या, तो वाज़े एक ही पूरा दुनिया अफ़गानिस्तान में शायद नाकाम हुआ, मगर पाकिस्तान में हमारा ये कामयाबी था कि फाटा से लेके हमारे साहिलों तक हमने इन दहशत गर्दों को ख़त्म किया था। आज अगर आप सवाल पूछे कि वो क्यों एक बार फिर अपना सर उठा रहा है, तो एक हमारा इंटरनेशनल सूरत हाल होगा, मगर साथ साथ हमारा अपने पॉलिसीज़ जो खान साहब के दौर में उस पर अमल दरामद हुआ, उसका नुकसान अब हमारे अवाम को भी, हमारा फौज को भी, हमारा पुलिस को भी भुगतना पड़ रहा है। लेकिन इंशाअल्लाह ताला हम सब मिलके इन दहशत गर्दों का मुकाबला करेंगे और उनको एक बार फिर हरवाएंगे। आप सब बहुत शुक्रिया। YouTube पर गूगली न्यूज देखने के लिए youtube.com की सर्च बार में गूगली न्यूज टीवी टाइप करें। गूगली न्यूज के पेज पर सुर्ख रंग के सब्सक्रिप्शन वाले बटन पर क्लिक करना ना भूलिए। YouTube पेज पर अपलोड होने वाली वीडियोस से बाखबर रहने के लिए बेल आइकन पर क्लिक कीजिए। आपको हर नई वीडियो के बारे में नोटिफिकेशन मौसूल हो जाएगा।